السلام علیکم فرینڈز، آج کی ویڈیو میں فرینڈز ہم ایک بہت ہی خاص ٹاپک پر بات کرنے لگے ہیں۔ فرینڈز، اکثر آپ کے ساتھ بھی یہ مسئلہ ہوتا ہوگا کہ فیس بک پر آپ کوئی ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو اچانک آپ کے موبائل پر کوئی کال آ جاتی ہے، یا کسی بھی وجہ سے ایک بار وہ ویڈیو آپ کے سامنے سے ہٹ جائے تو پھر آپ اسے دوبارہ نہیں دیکھ سکتے، جبکہ آپ کا یہ دل چاہ رہا ہوتا ہے کہ آپ وہ ویڈیو دوبارہ دیکھ لیں، لیکن وہ ویڈیو آپ کو دوبارہ نہیں مل پاتی۔ تو فرینڈز، آج کی ویڈیو میں میں آپ کو یہی بتاؤں گا کہ آپ نہ صرف اس ویڈیو کو آپ دوبارہ دیکھ سکتے ہیں، بلکہ آپ نے 5 سال پہلے بھی اگر کوئی ویڈیو آپ نے فیس بک پر دیکھی تھی اور آپ اسے دوبارہ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ بآسانی اس ویڈیو کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ سب کچھ جاننے سے پہلے فرینڈز، آپ سے گزارش ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن بھی پریس کر دیں تاکہ آپ تک مزید اپڈیٹس پہنچ سکیں۔ ویڈیو میں مزید آگے بڑھتے ہیں تو آپ نے اپنی فیس بک اوپن کر لینی ہے۔ اس کے بعد فرینڈز، آپ نے یہ جو 3 لکیریں آپ کو نظر آ رہی ہیں ان پر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ تو اب آپ سکرال ڈاؤن کر لیں اور یہ جو آپ کو لکھا نظر آ رہا ہے سیٹنگز اینڈ پرائیویسی، اس پر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ ایک بار پھر آپ یہاں سیٹنگ پر کلک کر دیں۔ اب آپ نے سکرال ڈاؤن کر لینا ہے اور یہ جو آپ کو لکھا نظر آ رہا ہے ایکٹیویٹی لاگ، یہاں پر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ اب آپ کو یہاں پر یہ 2 آپشن شو ہو رہے ہیں، ایئر اینڈ کیٹیگری، تو آپ پہلے یہاں پر ایئر پر کلک کر دیں۔ تو اب آپ نے یہاں سے وہ سال سلیکٹ کر لینا ہے کہ جس سال کی بھی آپ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، اور اب آپ نے یہاں پر کلک کر دینا ہے یہ جو آپ کو لکھا نظر آ رہا ہے کیٹیگری۔ تو یہاں پر آپ کے پاس مختلف آپشن موجود ہیں، آپ یہاں پر یہ بھی چیک کر سکتے ہیں کہ آپ نے فیس بک پر آج تک آپ نے کیا کیا لائک کیا اور آپ نے کیا کیا چیزیں شیئر کی۔ تو اگر آپ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، جو ویڈیوز آپ پہلے بھی دیکھ چکے ہیں وہ ویڈیوز آپ دوبارہ دیکھنا چاہتے ہیں، تو پھر ایک تو یہ آپشن موجود ہے، یہ جو آپ کو لکھا نظر آ رہا ہے فوٹوز اینڈ ویڈیوز، آپ نے اس پر کلک نہیں کرنا ہے بلکہ آپ نے سکرال کر لینا ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو آپ کو لکھا نظر آ رہا ہے ویڈیوز یو ہیو واچڈ، اس پر آپ نے فرینڈز کلک کر دینا ہے۔ تو یہاں پر آپ کے سامنے سال 2020 کی تمام ویڈیوز شو ہو چکی ہیں، جو بھی ویڈیوز آپ نے سال 2020 میں دیکھی وہ تمام ویڈیوز یہاں پر شو ہو رہی ہیں، اور اگر آپ گزرے ہوئے سالوں کی کوئی ویڈیو آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ نے یہاں پر کلک کر دینا ہے، اور یہاں سے آپ نے اپنی مرضی کا کوئی بھی سال سلیکٹ کر لینا ہے۔ تو اب ہم یہاں پر کسی بھی ویڈیو پر کلک کر دیتے ہیں۔ جیسے ہی آپ نے ویڈیو پر کلک کیا تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ویڈیو یہاں پر شو ہو چکی ہے، اور اب آپ بآسانی اس ویڈیو کو پلے کر سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے فرینڈز، آپ فیس بک پر کسی بھی ویڈیو کو آپ دوبارہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔